बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, हाफ़िज़ अल-अकबर ज़ाहिदी ख़ादिम आस्ताना अलिया नहरिया शरीफ एक बार फिर आप अहबाब की खिदमत में हाज़िर हूँ और यहाँ अपने कैमरा मैन मोहतरम जो सत्तार साहिब सिद्दीकी इनकी मैयत के अंदर आप अहबाब की खिदमत में यहाँ पर आस्ताना अलिया मनकला रवात यहाँ जो जामे मस्जिद मुहिउद्दीन सिद्दीकिया एजुकेशन की तामीरात का सिलसिला शुरू है और वक्तन फ़क्तन यहाँ हाज़िरी होती रहती है, तामीरात का जायज़ा लिया जाता है। लेकिन आज मैंने समझा कि चलें कुछ अपनी गुजारिशात भी हो जाएंगी और कुछ अहबाब को थोड़ा सा तारफ़ भी पेश कर दिया जाएगा ताकि उनके इल्म में, उनकी दानिश में मज़ीद तसल्ली और तशफ़ी हो सके। और जितने हमारे मुआविनीन हैं, मुखलिसीन हैं और जो हुज़ूर मुर्शिद ग्रामी अलहाज ख्वाजा पीर मोहम्मद नूरुल आरिफीन साहब सिद्दीकी सजादा नशीन आस्ताना अलिया नहरिया शरीफ की जो शब व रोज़ काविशों और आपकी तमन्नाओं के एतबार से जो आपने तामीराती सफ़र शुरू किया और उस सफ़र के अंदर जो आप अहबाब का तावन है और आपका जो अतियात है उनके एतबार से आप तक वो प्रोग्रेस, वो रिपोर्ट और वो कैफियत पहुँचाना मुनासिब समझता हूँ। मैं सबसे पहले उन तमाम अतिया कुन इनकान को ख़राज तहसीन पेश करता हूँ कि जिनकी शब व रोज़ के मेहनत और खून पसीने को पसीज कर अपने अतियात इस मद के अंदर यहाँ पेश फरमा रहे हैं और हुज़ूर मुर्शिद ग्रामी की खिदमत के अंदर पेश कर रहे हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में इल्तिजा करता हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इससे कई गुना मज़ीद उन्हें दुनिया और आखिरत की और जन्नत की बहारों से माला माल फरमाए। तो मेरे कैमरा मैन यहाँ दिखा सकते हैं कि यहाँ फर्स्ट फ्लोर के एतबार से यहाँ जो सीढ़ियों का काम है, यहाँ तमीरात और ये दीवारों की चुनाई का सिलसिला जारी और सारी है। तो हमारे कैमरा मैन आपको दिखा सकते हैं कि हमारे मेहमान तमीरात के अंदर और ये चुनाई के अंदर मसरूफ़ अमल हैं और बड़ी महारत, बड़ी ज़िम्मेदारी के साथ, बड़ी दयानतदारी के साथ और बड़े खुलूस और अक़ीदत के साथ ये अहबाब काम करने में मसरूफ़ अमल हैं और दिन रात की मेहनत, ना अपनी थकावट देखते हैं, ना अपनी मुशक्क़त देखते हैं और बग़ैर किसी लालच के, बग़ैर किसी परेशानी के सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त और उसके महबूब की ज़ात और मुर्शिद ग्रामी के तवज्जुहात के हुसूल के लिए ये भाई, ये दोस्त, ये बुज़ुर्ग, ये शबाना रोज़ मेहनत और काविशों के अंदर मसरूफ़ अमल हैं। तो यहाँ पर ये देख लीजिए कि किस कदर सफाई के साथ, किस कदर महारत के साथ यहाँ काम का आगाज़ इब्तिदा से लेकर यहाँ तक और इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ हमारा यकीन है और मैं यकीन कामिल के साथ कह सकता हूँ कि ये सिलसिला आगे मज़ीद बढ़ेगा और मज़ीद यहाँ आगे तरक्की करेगा। तो मैं ज़रा अगले मंजिल की तरफ आपको ये चलता हूँ और वहाँ पर भी हम इसका जायज़ा लेंगे। तो यहाँ मतलब कि जो बाईं साइड पे मीनार का सिलसिला और मीनार की तमीर का सिलसिला यहाँ पर मेरे कैमरा मैन दिखा सकते हैं कि ये अहबाब यहाँ अपने मामूलात के अंदर, अपनी मसजिद के अंदर मगन हैं और बड़े खूबसूरत अंदाज में यहाँ से भी मस्जिद के मीनार की तामीर का सिलसिला शुरू है। और ये ज़रा अंदाज़ा लगाइए कि जो यहाँ इसके पिलर्स हैं और बीम्स हैं, ये क्योंकि हमने भी काफ़ी अर्सा यहाँ पाकिस्तान के अंदर गाँव में रहते हुए तामीरात, बड़े बड़े प्लाज़ों की, बड़ी बड़ी इमारत की तामीरात को देखा और देखने के साथ ये मयार और ये कैफियत मुझे पाकिस्तान में इस तरह की कैफियत नज़र नहीं आई। जो कैफियत और जो मयार यहाँ हुज़ूर मुर्शिद ग्रामी ने रखा और फिर आपके तजवीज़ करदा इस मंसूबे के अतबार से इस कैफियत के साथ ये सिलसिला बनाया जा रहा है, यकीनन एक बड़ी मजबूत और मुस्तहकम और दौरे हाज़िर के जो तकाज़े हैं उन तकाज़ों का भरपूर लिहाज रखते हुए इस इमारत का और इस मस्जिद शरीफ का ये जो सिलसिला जारी है। तो यकीनन जितने हमारे लिए ये अल्लाह का घर मजबूत और मुस्तहकम होगा, मेरा ये यकीन करता है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात इसके सदक़े वो आपके लिए, मेरे लिए कब्र और हशर का घर जो है वो खूबसूरत और बड़ा मजबूत और मुस्तहकम बनाएगा और अपनी रहमतों के साथ नज़ीर बनाएगा। मैं अपने कैमरा मैन के साथ अगले पोर्शन की तरफ बढ़ते हैं। ये जो मीनार की तामीर का सिलसिला है, ये अब इसकी बालाई हिस्से से इसका मुआवज़न देखा जा सकता है कि यहाँ पर इसके बीम बनाए जा रहे हैं और इनकी जो सफाई के एतबार से, जो कैफियत के एतबार से, तो आप खुद भी यहाँ अंदाज़ा फरमा सकते हैं कि किस कदर मजबूत अंदाज में और इस बीम की जो चौड़ाई है, इस बीम की जो कैफियत है और जो सरिये का इस्तेमाल है
وہ بھی بحمداللہ تعالیٰ ایک انٹرنیشنل سطح کا یہاں تعمیراتی سلسلہ جاری ہے. تو اللہ پاک آپ کے اس عطیے میں مزید برکات نصیب فرمائے اور مزید آگے بڑھتے ہوئے آپ کو یہاں مسجد کے جو گنبد اور مسجد کی جو بلڈنگ یہاں مسجد روات کے اندر آدمی جیسے ہی داخل ہوتا ہے تو کیونکہ کسی بھی عمارت کی پہچان اس کے حسن اس کی شاہکاری کے ساتھ معلوم ہوتی ہے. تو ابھی یہ تعمیراتی مراحل کے اندر ہے لیکن دور سے دیکھنے والوں کو یہ اپنی پرکشش کیفیت اور پرکشش انداز کے ساتھ ان کی نظروں کو اپنی طرف لبھا رہی ہے. تو میرے کیمرہ مین دکھا سکتے ہیں کہ یہاں مسجد کے پہلے گنبد کا جو حصہ ہے وہ یہاں اس کی بنائی اور اس کی جگہ مکمل ہو گیا لیکن انشاءاللہ امید ہے کہ جلد یہ شکل بھی کھولی جائے گی اور اس کے باقی جو معاملات ہیں اور باقی جو لوازمات ہیں ان کو بھی پایہ تکمیل تک پہنچایا جائے گا. ناظرین یہ یہاں پر میں اس وقت مسجد کی ابتدائی جو بنیادی حال ہے پہلا حال ہے اس حال کے اندر موجود ہوں اور اس حال کے اندر یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنا وسیع ہے اور یہاں پاکستان اور پنجاب کے گرم ترین موسم ہونے کے باوجود یہاں جب آدمی اس گرمی کے کہ جب سورج آگ برسا رہا اور اس آگ کے برسنے کے موسم کے اندر یہاں جب آدمی کھڑا ہوتا ہے تو یقین کریں یوں لگتا ہے کہ گویا کہ ہم ناری شریف کے فلک بوس پہاڑ کی چوٹی کے اوپر موجود ہیں اور جیسے وہاں ٹھنڈی ہوائیں انسان کو اپنی جھونکوں سے محظوظ کرتی ہیں تو ایسے ہی یہاں پر اس مسجد کے حال کے اندر داخل ہوتے ہی ایک روح کے اندر طبیعت کے اندر ایک عجیب کیفیت محسوس ہوتی ہے اور کس قدر خوبصورت ہے اور کس قدر یہاں ایک تسکین کا باعث یہ عمارت ہے. اور یقین کیجیے کہ ابھی تو یہ زیر تعمیر ہے مگر اس منظر کو میں آج ہی سے کیا پتہ ہماری زندگیاں کتنی ہوں گی کتنی نہیں ہوں گی لیکن اتنی بات میں کہہ سکتا ہوں کہ یہاں پر نمازیوں کے لیے جب نماز پڑھیں گے تو یقیناً جو آج ابھی زیر تعمیر ہے تو زیر تعمیر کی جو کیفیت ہے کہ وہ اپنی طرف کھینچ رہی ہے وہ پرکشش بن رہی ہے. تو جب نماز کی ادائیگی ہوگی تو وہاں پر اور کتنی کشش ہوگی کتنی لذت ہوگی. تو بہرحال دعا فرمائیں کہ جو آج ہی سے ہمیں یہ ہوا کے جھونکے اس کی لذت اس کی محبت اس کی عشق اور عقیدت اور مودت اور محبت کا پیغام دیتے ہیں تو یقیناً یہ کل جب یہاں سے روحانیت اور علم کے چشمے پھوٹیں گے اور یہاں سے قال اللہ اور قال رسول کے صدائیں بھی بلند ہوں گی یہاں تدریس اور تعلیم اور تربیت کا سلسلہ بھی جب شروع ہوگا تو یقیناً اس وقت ایک عجیب بہار دیکھنے کو ملے گی. اور یقیناً مجھے یہ وجہ کے ساتھ وصول کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ صاحبان نظارہ جو خواجگان ناری شریف کی ارواح ہیں تو وہ حضور مرشد گرامی کے اوپر ان کی روحوں کی کتنی مسرت ہوگی کتنی خوشی ہوگی. تو الحمدللہ یہ ان کی توجہات ہیں کہ جو آج یہاں گرم موسم میں بھی یہاں اگر ٹھنڈی ہوائیں یہاں اگر ہمیں محسوس کر رہی ہیں لطف دے رہی ہیں تو یقیناً یہ رب کی رحمت اس کی رضا کا ایک منہ بولتا ثبوت نظر آتا ہے. ناظرین میں اب مسجد کے دائیں جانب جو یہاں مینار کی تعمیر کا سلسلہ شروع ہے اور یہ بیسمنٹ کے ساتھ جو یہاں اس کی فلنگ ہو رہی ہے اور اس بنیادی اسٹرکچر کو مکمل کیا جا رہا ہے. تو میرے ساتھ ہے میرے کیمرہ میں دکھا سکتے ہیں کہ یہاں ٹریکٹر ٹرالی موجود ہے یہ تازہ مٹی ڈال کے تو یہاں پر اس بیسمنٹ کی جو سائڈ کی دیوار ہیں اطراف کی دیواریں ہیں تو ان کے ساتھ مٹی ڈال کے تو یہ اس کی جو بھرائی ہے یہ مکمل کی جا رہی ہے. اور آپ اندازہ لگائیں کہ کس برق رفتاری کے ساتھ ہر جگہ پہ ہر آدمی اپنے کام کے اندر مصروف ہے ہر آدمی اپنی ڈیوٹی پہ موجود ہے اور جس ڈیوٹی پہ وہ مامور ہے تو بحمداللہ تعالیٰ وہ بڑی لگن بڑی چاہت اور بڑی خوش دلی اور صاف نیت کے ساتھ وہ کام کر رہے ہیں. تو اللہ پاک اس تپتے ہوئے موسم کے اندر اور آگ برساتے سورج کی اس کیفیت میں اللہ سب کی کاوش اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. اب ہم آپ کو نیچے لے چلیں گے جو ہمارا یہاں پارکنگ کا علاقہ ہوگا پارکنگ کا حصہ ہوگا اور وہاں پر بھی میں آپ کو مناظر دکھاؤں گا کہ وہاں پر بھی اس کیفیت میں یہ چیزیں آپ کے سامنے تعمیراتی مراحل شروع ہیں. یہ میرے کیمرے میں دکھا سکتے ہیں کہ یہاں نیچے سے ہی دیکھا جائے تو یقین کیجیے کہ جب پہلی نظر پڑتی ہے تو کام کی جو صفائی ہے کام کا جو معیار ہے وہ اس قدر مہارت کے ساتھ ہے کہ اب ابھی اس کی جو کنکریٹ ہوئی ہے جو پلر بیم وغیرہ بنائے گئے ہیں تو وہاں پر بھی معمولی جو کہ وہاں کی جگہ پہ مسالہ جو ہے وہ ابھرا ہوا نظر آتا ہے. پھر وہاں سے جو معمار لوگ ہوتے ہیں مستری لوگ ہوتے ہیں جب پلستر کرتے ہیں یا کہیں پر بھی اس کا کوئی کام کاج کی یا کوئی ٹائل وغیرہ لگائی جاتی ہے تو یقیناً کہیں پر ابھرا ہوتا ہے کہیں پہ اس کیفیت کا ہوتا ہے تو وہاں سے اس کو فرض کر اور بالکل برابر کر کے تو وہاں کیا جاتا ہے. لیکن اس عمارت کی تعمیر کے اندر کمال یہ ہے اور اس کا حسن یہ ہے کہ اس کے اندر ایسی صفائی ہے ایسی مہارت ہے کہ کسی ایک جگہ پہ بھی کسی قسم کی کوئی کمزوری نظر نہیں آتی.
دوبارہ دعا فرمائیں کہ اللہ پاک اسی صفائی کے ساتھ، اسی مہارت کے ساتھ اس تعمیراتی سلسلے کو اللہ رب العزت جاری رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ معزز ناظرین، اب ہم اگلے اسٹیپ میں یہاں بیسمنٹ کے اندر موجود ہیں اور اوپر کی جو تعمیرات اور اس کی جو کیفیات تھیں اور اس کے جو حسن اور خوبی اور کمالات تھے وہ سارے آپ تک کیمرہ کی آنکھ کی وساطت سے اور اپنے کچھ جو ٹوٹے پھوٹے الفاظ تھے ان الفاظ کی کیفیت اور بدولت آپ تک پہنچائے۔ اب یہاں ہم نیچے بیسمنٹ میں موجود ہیں اور میرا کیمرہ مین یہ دکھا سکتے ہیں کہ یہاں پر یہ دیکھ لیجیے کہ کتنی بڑی یہاں ہائٹ موجود ہے اور یہ جو پارکنگ کا علاقہ یہاں حضرت صاحب کے حکم پر یہ بیسمنٹ جو بنایا جا رہا ہے اور یہ اس کی جو فاؤنڈیشنز ہیں اور یہ آپ اندازہ لگا لیں کہ یہ غالباً یہ 8x8 کی جو بنیاد ہے یہاں اس پلر کی اور اس کے اوپر پھر آپ اس کے جو لینٹر ہوگا اس لینٹر کا جو ہے اس کی پلر کی جو کیفیت ہے وہ اس کی سریے کی کیفیت دیکھ رہے ہیں اور یہاں اس بنیاد کی کیفیت دیکھ رہے ہیں کہ اس کی لاگت پھر آپ خود اندازہ لگا لیں اس کی لاگت کیسی ہوگی اور اس معیار کو اس ٹینڈر کو ملحوظ خاطر رکھ کر تو ہم نے پھر اپنی طرف سے جو قوت تعاون ہے اس کے اندر بھی ہم نے اضافہ کرنا ہے اور میں اپنے کیمرہ مین کی وساطت سے ہمارے انجینئر صاحب یہاں یہ بھی موجود ہیں اور ہمارے سرور ہیں وہ بھی بڑی محنت کے ساتھ یہاں موجود ہیں تو میں چلیں ان کی زبانی بھی اس عمارت کے بارے میں اس تعمیر کے بارے میں تھوڑے ان کے الفاظ میں آپ احباب تک پہنچانا چاہتا ہوں۔ جناب السلام علیکم۔ ماشاء اللہ قبلہ کیمرے کی وساطت سے آپ کی خدمات چونکہ یہاں پر ناقابل فراموش ہیں اور جب تک یہ دنیا رہے گی یہ گھر رہے گا اور آپ کا تعاون اور آپ احباب کے ساتھ یہ جو یہاں ہمارے معمار ہیں معاونین ہیں جتنے بھی ہیں اور جتنے بھی عطیہ کنندگان ہیں ان سب کی کاوشیں ناقابل فراموش ہیں اور ہمیشہ ایک تاریخ کے اندر سنہرے روح میں یاد رکھی جائیں گی۔ تو آپ یہ فرمائیں کہ آپ کی جو یہاں پر عقیدت محبت اور آپ کی سوچ وہ کیا ہے یہاں اس تعمیر کے اعتبار سے؟ سب سے پہلے بات بسم اللہ الرحمن الرحیم بات یہ ہے کہ جتنا بھی یہاں پہ اسٹرکچر بنایا جا رہا ہے سی سی اسٹرکچر بنایا جا رہا ہے فریم اسٹرکچر بنایا جا رہا ہے جو کہ بہت مضبوط ہے جی جو کہ جتنی عوام یہاں پہ آنی ہے اس کے مطابق ڈیزائن کیا گیا اور اس سے اور بھی ڈیزائن کیا گیا جی ٹھیک ہے۔ ہم اپنی پوری محنت سے یہاں پہ اسٹیل اسٹرکچر کنکریٹ اسٹرکچر فریم اسٹرکچر سارا ہم اپنی پوری محنت کے ساتھ یہاں پہ بنا رہے ہیں ماشاء اللہ ڈرائنگ کے نقشے کے ماشاء اللہ ٹھیک ہے۔ جنہوں نے یہ ڈیزائن کیا ہے ماشاء اللہ مجھے بہت اچھی ہے اور بہت تجربہ کار ہیں اور ان کا بڑا اسی ایکسپیرینس ہے اس معاملے میں کہ وہ یہاں پہ سارا کچھ ہمیں ڈیزائن دے رہے ہیں ماشاء اللہ۔ چونکہ ہمارے کیمرے کی آنکھ آپ کو دیکھ رہی ہے اور ہمارے ناظرین آپ کے الفاظ آپ کی گفتگو سماعت بھی کریں گے ڈیزائن کیا اس ڈیزائن کے مطابق ہم انشاءاللہ تو ہم میرے کیمرہ میں دکھا سکتے کہ یہ نقشہ اور پھر یہ یہاں پر اپنے دوست احباب کی یہ معاونت اور رہنمائی فرما کر تو ایک ایک چیز کو بڑی جانچ پڑتال کے ساتھ بڑی کانٹ چھانٹ کے ساتھ یہ اور بڑی باریکی اور بڑی ذمہ داری کے ساتھ اور تفصیل کے ساتھ اور ابھی ہم دوپہر کو بیٹھے ہوئے تھے اور کھانا کھا رہے تھے۔ افضل ان کی آج پہلی نشست ہوئی ہے میری اور میرا ان کے ساتھ تعارف نہیں تھا لیکن دوران گفتگو اس کال کے ساتھ ان کے جو جذبات تھے ان کے جو کلمات تھے وہ میرے لیے ایسی تسلی اور ایسے حوصلہ افزائی کا باعث تھے کہ یقین کریں کہ میں نے ان کا تعارف پوچھے بغیر مجھے بڑا حوصلہ ہوا بڑی خوشی ہوئی کہ اللہ رب العزت ڈیزائنر سے ہی بات کر جی بالکل۔ تو یہ ہے کہ ان کی جو کیفیت تھی وہ ماشاءاللہ بڑی ایک اچھی تھی۔ تو بہرحال آپ یہ فرمائیں کہ آپ نے یقیناً پاکستان کے اندر اور ممکن ہے کہ آپ نے بیرون پاکستان بھی امارات کا اچھا باہر کا تو ماشاء اللہ اچھا تو یہ فرما رہے ہیں کہ میں ساؤتھ افریقہ زمبابوے اور کینیا اور باقی دیگر کنٹریز کے اندر گئے ہیں تو مجھے یہ بتائیں کہ یہ تعمیرات کا جو اسٹینڈرڈ ہے جو معیار ہے تو کیا آپ اس معیار کو اس کے ساتھ کیسے کمپیریزن کریں گے کیسے موازنہ کریں گے؟ جیسے انشاءاللہ وہاں پہ کام ہوتا تھا اس سے اچھا یہیں پہ ماشاء اللہ کیا کمال ہے ماشاء اللہ۔ مرزا صاحب آپ نے تو مختصر جملے کے اندر بس سمندر کو کوزے میں بند کر کے تو یہ فرما رہے ہیں کہ ہم اس سے بھی زیادہ بہتر آپ اندازہ لگائیں گے اس سے بھی زیادہ بہتر معیار اور اسٹینڈرڈ یہاں پر قائم کرنے کی کوشش میں مصروف عمل ہیں۔ تو آپ اندازہ لگا لیجئے کہ جو آدمی فارن کنٹریز کے اندر اگر کام کر کے آئے ہوں اور بیرون ممالک بھی تعمیرات اور باقی اس طرح کے عمارات کی تعمیر کے اعتبار سے اپنی خدمات کے فرائض سرانجام دے کے آئے ہوں تو یقیناً انہیں بیرون ممالک جو تعمیراتی اصول ہیں قوانین ہیں وہاں پر جو معاملات ہیں وہ بھی پہچانتے ہیں۔ پاکستان کے جو موسمی کیفیات ہیں پھر زمینی کیفیات اور زمینی حقائق ہیں کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ معمولی سا زلزلہ آئے معمولی سا جھٹکا آئے تو ہماری بہت ساری ایسی عمارات ہیں کہ جو فوراً سے وہ زمین بوس ہو جاتی ہیں لیکن جو یہاں پر بنیاد رکھی گئی ہے جس کیفیت کے ساتھ اس نوعیت کے ساتھ تو یہ ایک ناقابل فراموش ہے۔ تو میرے یہاں ہمارے میں بتانا چاہوں گا
कि यहाँ पे मटेरियल पे मैंने कोई कंप्रोमाइज़ नहीं किया हुआ। अच्छा हम माशाल्लाह, एक नंबर ही मटेरियल इस्तेमाल करें जो कि अच्छी क्वालिटी का है, माशाल्लाह। जिससे नफासत और क्वालिटी सामने नज़र आए। बिल्कुल, ये तो नज़र आ रही है, ये तो हर आँख देख रही है। ठीक है, जितना स्टील जैसे दिया गया, जैसे 60 ग्रेड का स्टील और कंक्रीट क्रश वगैरह जो हम मार्गला की हम लेकर आ रहे हैं, के मार्गला की ही लेके आ रहे हैं, तो इस्लामाबाद का स्टैंडर्ड हाई स्टैंडर्ड है, उस लेवल पे हम यहाँ पे काम करवा रहे हैं, उसमें हम कोई कमी पेशी नहीं कर रहे हैं। अगर खुदा न खास्ता कोई मटेरियल यहाँ पे ऐसा आ भी जाता है तो हम उसको वापस कर देते हैं, माशाल्लाह, उस पर कंप्रोमाइज़ नहीं। बड़ी बात है, बड़ी बात है, बड़ी बात है जी। किसी भी ईंट में कोई नमकियात नहीं आएगा, कोई चिरागी नहीं बनी हुई, जिस पर ईंट लगती है तो नमकियात आ जाती है। जी जी बिल्कुल यहाँ पे किसी ईंट में नहीं आएगी, पूरी अगर 8 महीने से चलाई हो चुकी है। बिल्कुल, ठीक है, पूरा हम उसकी रेशो जो है इसके स्टैंडर्ड के मुताबिक उसकी सीमेंट की रेशो जो है वो पूरी हम डलवाते हैं, जी जी माशाल्लाह। कमी नहीं करते हैं। तो मुझे ये बताएं कि ये जो आपने इसका जो बेड बनाया है इस बुनियाद के एतबार से, तो इसको ऊपर कितना उठाया जाएगा, इसमें कितनी ये भराई डाली जाएगी, और फिर आगे पार्किंग के लिए गाड़ियों की, ये थोड़ा सा नाज़रीन के लिए आप अगर थोड़ा सा बता दें तो ये। यहाँ तक हमारा फर्श आएगा, अच्छा माशाल्लाह, 1 फुट इसमें अभी 1 फुट ऊपर जाएगा ये। फर्श आएगा। अच्छा माशाल्लाह, ठीक है, उस फर्श उस स्लोप के साथ मिल जाएगा। अच्छा। रैंप के साथ जी, ये हमारा फर्श लेवल होगा, इससे 11 फुट ऊंचा अच्छा हमारा, अच्छा माशाल्लाह, मैक्सिमम गाड़ी होती है 8.5 फुट से ऊपर कोई गाड़ी जी, 8 नहीं फुट से होती। ऊपर नहीं। प्राडो वगैरह भी मैक्सिमम करते हैं। जी जी तो हम ये 9 फुट भी रख सकते, लेकिन मैंने फिर भी 10-11 फुट रखी है ताकि अच्छी माशाल्लाह। रोशनदानी रोशन रहे, तो थोड़ी सी वेंटिलेशन रहे। देखें कुछ, चूँकि ये भी होता है ना, कोई शाजोर वगैरह इस तरह की गाड़ियाँ भी कभी कभार वो भी आएगी। हमारे पास हाँ, आती रहती है, वो सामान भी आती आएगी। रहती है, तो कम अस में इतना हो कि जो हम ट्रक तो दाखिल नहीं कर सकते, लेकिन इतना तो ज़रूर होगा कि हमारे पास जो 8-9 फुट की बिल्कुल होती है, 9 फुट की, भी तो अल्हम्दुलिल्लाह कि वो भी हमारे पास यहाँ आ जाएगी। तो ये किस कदर ये दयानतदारी है, किस कदर ये वफादारी है, और किस कदर ये ज़िम्मेदारी है। और मैं आप अहबाब को भी ये कहूँगा कि आप भी ऐसे लोगों को खराज तहसीन पेश करें। अब हमारे यहाँ भाई सर्वेयर मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम मोहतरम, कैसे हैं जी, ठीक ठाक हैं? सबसे पहले आप अपना प्यारा नाम ज़रा नाज़रीन की खिदमत में पेश फरमा दें। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मेरा नाम नदीम हसन है। तो मैं बेसिकली बरी टाउन में जॉब कर रहा हूँ इस्लामाबाद में, और 12 साल से मैं जॉब कर रहा हूँ इधर ही। तो ये मेरे लिए भी बड़ी खुशकिस्मती है, मेरे लिए बड़ी ये साबित की बात है कि अल्लाह ताला ने मुझे इस जगह पे रखा है मुझे, और हज़रत साहब ने कबूल किया। मेरे लिए बड़ी खुशकिस्मती है कि मैं यहाँ अपनी को खिदमत से अंजाम दूँ, ताकि रहती दुनिया तक जो है वो काम शाम भी अपनी मेहनत से, अपनी दयानतदारी से करता रहूँ, और नाम भी अपना बनाता रहूँ। माशाल्लाह, इन्होंने भी जुमला बोला। मैं मिर्ज़ा साहब से, मिर्ज़ा साहब 1 मिनट के लिए ज़रा मैं आप दोनों अहबाब से सवाल पूछूंगा कि चूँकि ज़ाहिर है आपका तामीरात का मामलात है, और तामीरात यहाँ वही कुछ अर्सा ही आपका पीर साहब के साथ वास्ता पड़ा है, लेकिन ज़रा मैं आपसे मुख्तसर जुमलों में एक सवाल पूछूंगा कि आपने जब से किबला हज़रत साहब की शख्सियत को देखा, उनकी मजलिस को आपने अटेंड किया, तो चूँकि ज़रा एक सूफियाना ज़िंदगी के अंदर, एक खानकाई निज़ाम के अंदर आपको पता है कि तामीराती ज़हन और इस तरह का ज़हन बड़ा कम खाली पाया जाता है, लेकिन आपने हज़रत साहब के बारे में दोनों आपने कैसे पाया? पहले आप जवाब दे दें, फिर मैं अपने सर साहब से पूछूँ। मैं इनसे पहले हज़रत साहब का नाम ही सुना था। जी माशाल्लाह, ठीक है जी। और मुझे पता था बस थोड़ा बहुत ये है, ये गहराई में मुझे कुछ नहीं पता था। माशाल्लाह, आज से तकरीबन 10 साल पहले मैं इनके वहाँ नेगिया शरीफ में मेले पे उस पर जा रहा था। अच्छा, जिसके साथ मैं गया था, मैंने उससे पूछा, मैंने कहा तू मुझे एक मेले पर लेकर गया था भाई, इनका नाम बता। उन्होंने सेम यही नाम बताया, अच्छा कि हम इन्हीं के यहाँ गए। माशाल्लाह, ठीक है, वो उनके दोस्त भी हैं, जानने वाले भी हैं, माशाल्लाह, भी हैं उनका, माशाल्लाह। उनके रेफरेंस से फिर मैं यहाँ आया। माशाल्लाह, बड़ी ठीक बात है, है, तो मैंने बड़ी खुशी महसूस की है। माशाल्लाह, बड़ी बात। थोड़ा गो कि मेरा घर दूर है, मुझे थोड़ी प्रॉब्लम होती है, आने जाने का मसला है, जी जी, मेरे कुछ अपने भी मसले होते हैं, लेकिन मैं कहता हूँ ये अल्लाह का घर, बेशक ये बेशक। पहले और हज़रत साहब पहले। ठीक है, और हज़रत साहब माशाल्लाह, अल्लाह पाक उनकी ज़िंदगी दे, खुश रखे, आमीन, आबाद आमीन, रखे, आमीन। रहती दुनिया तक उनका नाम रहे, जी तो बड़ी अच्छी बात है। माशाल्लाह, जज़ाकल्लाह। बहुत नदीम भाई, आप क्या फरमाएंगे हज़रत साहब की शख्सियत के बारे में, इसी सवाल का जवाब? माशाल्लाह हज़रत साहब बड़े एक नूरानी शख्सियत के मालिक हैं। तो मैंने तो इससे पहले उनको या तो यूट्यूब चैनल पे देखा हुआ था, या टीवी पे देखा हुआ था, उनकी तकारीर जो है वो अक्सर सुनते रहते थे, लेकिन इधर आके उनसे पहली दफ़ा मुलाकात हुई तो माशाल्लाह बड़ा अच्छा लगा, और उनसे बड़ी अक़ीदत और मोहब्बत का इजहार उन्होंने भी किया। जब भी जो आते हैं माशाल्लाह वो दुआएं दे के जाते हैं, और ये मेरे लिए बड़ी सादत की बात है कि अल्लाह पाक ने उन्होंने मुझे इस्लाम को दिया। माशाल्लाह, जज़ाकल्लाह। बहुत शुक्रिया जी आप दोनों अहबाब का कि आपने अपनी मोहब्बतों के फूल यहाँ नछावर फरमाए, और जिस तरह आपके शब रोज़ यहाँ काविशें हैं, हम दुआ गो हैं। ये याद रखें कि कैमरे की आँख की वसादत से जो आपका पैगाम, आपकी आवाज़ लोगों तक पहुँचाई गई है, इसके अलावा भी इस जगह को देखकर
تو ہر آدمی جو بھی درد دل رکھنے والا ہے آستانہ عالیہ نعریہ شریف کے ساتھ محبت اور پیار کا دامن رکھنے والا ہے، اور بالخصوص حضور مرشد گرامی الحاج خواجہ پیر محمد نور الدین صاحب صدیقی سجادہ نشین آستانہ عالیہ نعریہ شریف کے ساتھ جو بھی دامن عقیدت رکھتا ہے، اور ان کی وساطت سے پھر آگے جو کام کی نوعیت ہے، کام کرنے والے ہیں، معاونین ہیں، مخلصین ہیں، چاہے وہ ہمارے ذمہ داران ہیں، جیسے ہمارے انجینئر صاحب ہیں، جیسے آپ سرور ہیں، اسی طرح ہمارا یہ خاکہ اور نقشہ تیار کرنے والے احباب، یعنی ایک ادنا سے معاون سے لے کر مزدور سے لے کر ایک اعلیٰ عہدے تک جہاں پر بھی لوگ موجود ہیں، تو وہ یقیناً درد دل رکھنے والے اس تعمیری پروجیکٹ کے اعتبار سے ایک عظیم الشان پروجیکٹ ہے، اور یہ کوئی مہینوں کی بات نہیں ہے، یہ سالوں کا پروجیکٹ ہے۔ اور حضرت صاحب سے میں پوچھ رہا تھا ناظرین کہ ابھی تک جو یہاں لاگت آئی ہے اس کی ایک اوسطاً کتنی ہوگی، تو حضرت صاحب فرما رہے تھے کہ ابھی تک جو آئی ہے وہ تقریباً 8 کروڑ سے اوپر ہو چکی ہے، اور مزید میں نے پوچھا کہ حضور اس میں مزید کتنی لاگت ہوگی، تو فرما رہے تھے کہ تقریباً 35 کروڑ تک اس کی جو ہے یہ لاگت ہو سکتی ہے، اور ممکن ہے جیسے آپ احباب کو معلوم ہے کہ پاکستان میں اشیاء کے جو نرخ ہیں، قیمت ہے، وہ گھٹتی بڑھتی رہتی ہے، لیکن افسوس یہ ہے، ہمارے ملک کا المیہ یہ ہے کہ ہمارے ملک میں چیزوں کے ریٹ تو بڑھا دیے جاتے ہیں، لیکن گھٹانے کے وقت وہاں پر بہت سارے تامل اور سوچ و بچار کا مظاہرہ کیا جاتا ہے۔ لیکن آپ احباب کو یہ میں ترغیب دینا پسند کرتا ہوں کہ یہ ہمارے لیے، ہمارے حکمرانوں کا، ہماری حکومت کا یہ المیہ ہے کہ وہ ہمارے معاونین کے ساتھ، اپنے ملک کے باشندوں کے ساتھ وہ اس طرح کا سلوک نہیں کر پاتے۔ لیکن آپ احباب کے لیے جو ہم درخواست کرنا چاہیں گے وہ یہی ہے کہ آپ اپنے جو تعاون کا جو سلسلہ ہے اس کو مزید جاری رکھیے، اور اس کے اندر مزید اللہ رب العزت کی ذات آپ کو برکات نصیب فرمائے، آپ کے بچوں کی خیر فرمائے، آپ کے روزگار کی برکات اور ترقیاں نصیب فرمائے، اور اللہ پاک اس پروجیکٹ کے اندر، اس منصوبے کے اندر جتنے بھی ہمارے احباب جو مصروف کار ہیں، اللہ رب العزت کی ذات سب کو دارین کی سعادتوں سے برابر فرمائے، اور دین دنیا آخرت کی کامیابی سے ہمکنار فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔